बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान निहायत रहम वाला है। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यदी या रसूलल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या हबीबल्लाह। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद करती हूँ आप सब खैरियत से होंगे। मेरी दुआ है अल्लाह पाक आपको अपने हिफ्ज़-ओ मान में रखे, खुश रखे, आबाद रखे, खुशहाल रखे, अपने अपने घरों में खुशियाँ ही बिखेरते रहें। आमीन सुम आमीन या रब्बिल आलमीन। 1.25 लाख दरूद पाक की नियत का तरीका और फ़ायदे। अल्हम्दुलिल्लाह जितने भी लोगों ने, जितने लाखों लोगों ने, करोड़ों लोगों ने 1.25 लाख दरूद पाक पढ़ा है, उनकी ज़िंदगियां बदल गई हैं। ना सिर्फ ज़िंदगियां बदली हैं बल्कि दरूद पाक उनकी ज़िंदगी का हिस्सा भी बन गया है। 1.25 लाख दरूद पाक पढ़ने से बातिन की, दिल की, रूह की सफाई होती है। दुनियावी परेशानियों का जो दिल में, दिमाग में जो होता है बोझ, वो उतर जाता है। काफ़ी सारे मसाइल हल हो जाते हैं। जो मसाइल हल नहीं भी होते तो उनके हल होने की उम्मीद नज़र आने लगती है। राहें हमवार हो जाती हैं, रास्ते साफ़ हो जाते हैं। 1.25 लाख मरतबा दरूद पाक पढ़ने वाले के दरूद दिल और रूह में उतर जाता है। 1.25 लाख मरतबा दरूद पाक पढ़ने वाले की दिल और रूह की दुनिया बदल जाती है। उसके अमाल नामे में बड़ी चेंजिंग आती है, जिसके असरात उसकी ज़िंदगी पर वाज़िया नज़र आने लगते हैं। ये बात हदीस मुबारका से साबित शुदा है कि एक मरतबा दरूद पाक पढ़ने से पढ़ने वाले के 10 गुनाह माफ़ हो जाते हैं। उसके 10 अमाल में जो नेकियां लिख दी जाती हैं, अमाल नामा में उसके 10 नेकियां लिखी जाती हैं, उसके 10 दर्जे बुलंद हो जाते हैं। तो सबसे मेन बात जो है, उस पर 10 रहमतें नाजिल होती हैं। तो इसका मतलब ये हुआ कि 1.25 लाख मरतबा दरूद पाक पढ़ने वाले के अमाल में 12,500,000 नेकियां लिख दी जाती हैं। सुभान अल्लाह। उसके 12,50,000 गुनाह माफ़ हो जाते हैं। उस पर 12,50,000 रहमतों का नुज़ूल होता है। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। और रहमत, एक रहमत, ये एक नहीं, वो रब की रहमत है। रहमत का आप अंदाज़ा नहीं लगा सकते। उसके 12,50,000 दर्जात बुलंद हो जाते हैं। सुभान अल्लाह। जब इतनी बड़ी चेंजिंग आती है अमाल नामे में, तो फिर हालात भी बदल जाते हैं, ख़यालात भी बदल जाते हैं, किरदार भी बदल जाते हैं, मामलात भी बदल जाते हैं। यूँ महसूस होता है ज़िंदगी नए सिरे से शुरू हो जाती है। सुकून रूह में, रूह के अंदर जो है एक है हमारा दिल, दिमाग हर जगह पे भर जाता है। यकीन दिल की दुनिया पर काबिज़ हो जाता है। उम्मीद की लाजवाल शम्मा रोशन हो जाती है। दुश्मन दोस्त बन जाते हैं। अपने पराए इज़्ज़त और कदर की निगाह से देखने लगते हैं। अजनबी लोग सलाम करने लगते हैं। कल तक जो मुँह देखना पसंद नहीं करते थे, अब वो देखने को तरसते हैं। घर में, सफ़र में लोग इज़्ज़त देने लगते हैं। मुनाफिक लोग ज़िंदगी से दफ़ा हो जाते हैं। दिल में अल्लाह करीम का खौफ व इश्क पैदा होने लगता है। दिल में मोहब्बत रसूल सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम की मिठास महसूस होने लगती है। दिल रोशन हो जाता है। दिल रोशन होने की वजह से हक़ का रास्ता साफ़ नज़र आने लगता है। नज़र के बद के जो असरात हमारे ऊपर होते हैं वो ज़ाइल हो जाते हैं। तावीज़ात और वो जादू जिन्नात के जो असरात हम पर हो जाते हैं वो ज़ाइल हो जाते हैं, वो ख़त्म हो जाते हैं। हज़ारों वसाइफ की जो रुज्जत हम पर हो जाती है वो ख़त्म हो जाती है। और फिर ना दिल में किसी का डर रहता है, ना दिल में किसी की नफ़रत रहती है, ना दिल में कोई तकब्बुर रहता है, ना दिल में हसद रहता है, ना दिल में नफाक रहता है, ना दिल में शैतानी व शैतान ख़यालात रहते हैं, ना दिल में किसी का दुख रहता है, ना दिल में दुनिया का दर्द रहता है, ना दिल में दुआ रहती है, ना दिल में कोई बेवफा रहता है। इन सब चीज़ों से दिल पाक हो जाता है। 1.25 लाख दरूद पाक पढ़ने वाला अब एक नई दुनिया में आ जाता है। इस दुनिया में आने के बाद उसके दिल में सुकून ही सुकून होता है, सरूर ही सरूर होता है, नूर ही नूर होता है। अनजाने खुशी का हर वक्त एहसास रहता है। दिल के असरात चेहरे पर नज़र आने लगते हैं। चेहरे निखरने लगते हैं, आंखें चमकने लगती है, होंठों पर मुस्कुराहट आ जाती है, अदाओं में आजिज़ी आ जाती है।
نگاہوں میں حیا آ جاتا ہے۔ مسلمانوں، میرے پیارے مسلمان بہن بھائیوں، زندگی کا کوئی بھروسہ نہیں، ایک دن مرنا ہے۔ وہ دن کون سا ہے یہ کسی کو بھی نہیں پتہ، تو خدارا مرنے سے پہلے اپنے اکاؤنٹ میں نامہ اعمال میں 1.25 درود پاک ایڈ کروا لیں، تاکہ نہ صرف آپ کی بقایا زندگی سکون میں آ جائے بلکہ آپ کی قبر بھی منور ہو جائے اور آپ بروز قیامت کملی والے کریم آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی شفاعت کے بھی حقدار بن جائیں۔ تو چلتے ہیں پھر 1.25 درود پاک پڑھنا کیسے ہے اس کا طریقہ بتا۔ 1.25 درود پاک پڑھنے کا پہلا طریقہ یہ ہے کہ آپ روزانہ 3125 مرتبہ درود پاک پڑھ لیا کریں، تو 40 دنوں میں آپ کا 1.25 درود پاک مکمل ہو جائے گا۔ لیکن اگر کسی کے لیے روزانہ اتنی تعداد میں درود پاک پڑھنا مشکل ہے تو وہ اپنے حساب سے جتنی تعداد میں آسانی سے پڑھ سکے پڑھتا رہے، تعداد لکھتا رہے۔ ایک دن وہ لمحہ بھی آ جائے گا جب آپ کا نام بھی 1.25 مرتبہ درود پاک پڑھنے والے عظیم لوگوں کی لسٹ میں شامل ہو جائے گا۔ سبحان اللہ۔ 1.25 مرتبہ درود پاک پڑھنا کون سا ہے؟ لوگ پوچھتے ہیں کون سا پڑھنا چاہیے۔ ویسے تو آپ کوئی سا بھی درود پاک پڑھ لیں، ہر درود پاک کی بہت فضیلت ہے، جبکہ درود ابراہیمی کی تو وہ سب سے بڑا افضل درود پاک ہے، وہ بھی پڑھا جا سکتا ہے۔ لیکن اگر آپ کو ہے تو آپ کوئی نہیں تو درود پاک درود خضری پڑھ لیں، لیکن آپ کو درود خضری پڑھنے کی مشورہ میں دیتی ہوں کیونکہ درود خضری مختصر بلکہ مکمل درود ہے اور اس درود میں سلام بھی شامل ہے۔ درود پاک کا ایک ہی صیغہ پڑھ کر 1.25 مکمل کر لیں تب بھی ٹھیک ہے، اور اگر کوئی مختلف صیغے پڑھ کر 1.25 کی تعداد مکمل کرے تب بھی کوئی حرج نہیں۔ اور ایک بات، اگر آپ درود ابراہیمی پڑھ لیتے ہیں تو آپ کے وہ کہتے ہیں نا پنجابی میں وارے نیارے ہو جاتے ہیں، تو وہ آپ کی دنیا اور آخرت سنور جاتی ہے، وہ بھی ہے، اور درود خضری بھی ہے۔ درود کا جو اصل بات ہے کہ وہ ہے اس میں آپ کو ثواب ہر حال میں ملنا ہے، آپ کوئی سا بھی پڑھیں آپ کو اس کا اجر ضرور ملے گا۔ ادھر ادھر بھٹکنا چھوڑ دیجئے، وہی راستہ اختیار کیجئے جو سیدھا جنت تک جاتا ہے، اور یہ راستہ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا راستہ ہے، ان پر درود و سلام بھیجنے کا راستہ ہے، مدینہ منورہ کی یاد دل میں بسانے کا راستہ ہے۔ اگر دنیا اور آخرت کی تمام نعمتیں حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے صدقے سے ملی ہیں، ملتی رہیں گی، تو اس قافلے میں شامل ہو جائیے، ہمارے ساتھ درود پاک کی دعوت دیں، درود پاک خود بھی پڑھیں اور لکھیں بھی، اور دل میں مدینہ پاک کا غم پیدا کریں۔ رب آپ کو اتنا نواز دے گا کہ عقلیں حیران ہو جائیں گی، اور یہ میرا ایمان ہے۔ الحمدللہ، محبت سے درود پاک پڑھ لیجئے۔ صلی اللہ علی محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم۔ درود پاک پڑھتے رہے۔ کوئی بھی آپ کو حاجت ہے، کوئی بھی آپ کو مسئلہ مسائل، کوئی پریشانی جو آپ کو لگتا ہے کہ آپ کی حل نہیں ہو سکتی، آپ کو بالکل اس کی امید ہی نہیں ہے، اور آپ کہتے ہیں کہ یہ تو کسی صورت ہونی ہی نہیں ہے نا، تو آپ 1.25 کی نیت کر لیں اور نیت کر کے پڑھنا شروع کر دیں۔ بس درود آپ درود ابراہیمی پڑھیں، آپ درود رحمت پڑھیں، درود خضری پڑھیں، آپ جو آپ کو اچھا لگتا ہے، جو اچھے تو ساری سی باتیں سب درود پاک ہے، سب افضل ہیں، سب کی بہت بڑی فضیلت ہے، لیکن یہ ہے کہ آپ کو جو آسانی سے آپ کا پڑھا جائے تو آپ اس کو پڑھ سکتے ہیں، اور آپ کو اس کو پڑھیں، اس کی اتنا ورد کریں اپنا دن رات، بلکہ آپ کا دن رات درود پاک آپ کی زندگی میں ایک شامل ہو جانا چاہیے، اور آپ کو لگے کہ میں جس طرح ہم کھانا کھاتے ہیں نا تو ہمیں لگتا ہے کہ ہم کھانا ہماری خوراک ہے صبح دوپہر شام، تو ویسے ہم سوچیں کہ یہ درود پاک بھی ہمارا ایسا ہی ہے کہ اس کے بغیر ہم نہیں رہ سکتے، تو اس لیے آپ نے 1.25 کی نیت کریں، درود پاک پڑھنا شروع کر دیں۔ یہ نہیں کہ میرا کام ہوگا تو میں پڑھوں گی، نہیں، آپ نے ابھی سے پڑھنا شروع کر دینا، ابھی سے آپ پڑھتے رہیں انشاءاللہ تعالی اللہ کے حکم سے اس درود پاک کی برکت سے، اپنے پیارے آقا جان حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے صدقے سے، اہل بیت کے صدقے سے انشاءاللہ تعالی آپ سب کی دعائیں قبول ہوں گی، آپ کے ناممکن کام ممکن ہوں گے، اگر کوئی نہیں بھی ہوگا تو آپ کو بہتر سے بہترین مل جائے گا، آپ کی دنیا تو سنورے گی، آپ کی آخرت بھی سنور جائے گی، آپ کی دنیا میں آپ کو جنت تو ملے گی، آپ کو دنیا میں بھی جنت مل جائے گی۔ تو یہ میرا دعویٰ ہے، میں خود آپ لوگوں سے یہی بات کہوں گی کہ آپ درود پاک کو مت چھوڑیں، درود پاک آپ پڑھیں، انشاءاللہ تعالی آپ کی زندگی خوشحالی سے بھر جائے گی۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔
گا، اس کے ساتھ ہی مجھے، میرے ماں باپ، بہن بھائیوں کو اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا، اور اس کے ساتھ ہی مجھے اجازت دیجیے، اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔